دوسری جانب برطانوی ڈیلی میل کی تحقیقاتی رپورٹر شہباز شریف اور ان کے خاندان کی جانب سے زلزلہ متاثرین کی رقم چرانے کی خبر پر ڈٹ گئے ہیں اور کہتے ہیں کہ شہباز شریف عدالت جائیں اپنا دفاع کریں گے۔ انہوں نے برطانوی ادارے کی تردید پر بھی واضح کر دیا کہ ان کے پاس اپنی خبر سے متعلق تمام شواہد موجود ہیں۔ It also tries to give space to his family to respond to the allegations, and of course they denied it. برطانوی اخبار ڈیلی میل کے رپورٹر ڈیوڈ روز مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور ان کے اہل خانہ پر منی لانڈرنگ اور زلزلہ زدگان کے امداد چرانے کی اپنی خبر پر ڈٹ گئے۔ 92 نیوز کے پروگرام ہارڈ ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے کہا شہباز شریف عدالت جائیں وہ دفاع کے لیے تیار ہیں۔ Let's see what he does. I have written an article which is based on many interviews and documentary evidence, and it also tries to give space to his family to respond to the allegations, and of course they denied it. I should say that when his brother was the subject of an article I wrote last year, Penthouse Pirates, about the property empire that Nawaz's family assembled in London, he said he was going to sue, and he didn't. And of course what actually happened is برطانوی محکمہ ڈی ایف آئی ڈی کی تردید سے متعلق موئید پیرزادہ کے سوال کا جواب دیتے ہوئے ڈیوڈ روز نے کہا کہ ان کے پاس پیسہ چرائے جانے کے دستاویزی شواہد موجود ہیں کہ زلزلہ زدگان کے لیے دی گئی رقوم میں خرد برد ہوئی، اور پاکستانی محکمہ کے فائنانس ڈائریکٹر اکرام نوید بھی شہباز شریف کے داماد علی عمران کو رقم دیے جانے کا اعتراف کر چکے ہیں۔ There is a court case in Pakistan which Malik Naveed, who was the director of finance for the earthquake fund, has admitted that he stole more than £1.5 million, and that some of this money was also given to Ali Imran, Shahbaz's son-in-law. ڈاکٹر موئید پیرزادہ نے 21 ملین پاؤنڈز کی خطیر رقم کے غبن سے متعلق اعداد و شمار کے دعوے سے متعلق استفسار کیا تو ڈیوڈ روز کا کہنا تھا کہ انہوں نے تحقیقات کے دوران متعدد لوگوں کے انٹرویوز کیے جس کی مدد سے انہیں اعداد و شمار پتہ چلے۔ ڈیوڈ کے مطابق ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ رقم چرائی گئی ہو۔